कैप्रिकॉन, आज हम बात करेंगे आपके फाइनेंशियल सर्वाइवल की 2026 की। तो पैसा जो है वो कैप्रिकॉन आपके लिए ज़रूरत नहीं बल्कि एक ज़िम्मेदारी, इज़्ज़त और फ्यूचर की हफाजत है। कैप्रिकॉन, आप कयास में नहीं जीते, आप स्ट्रक्चर बनाकर जीते हैं। और इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी कि किस तरह अनसर्टेनिटी में भी आप स्टडी रहते हैं और रिस्क को किस तरह आप मेच्योरली डील करते हैं और किस तरह उसको मैयर करते हैं, और प्रेशर के वक्त आप बिल्कुल भी पैनिक नहीं होते बल्कि आप प्लान करते हैं। और क्योंकि कैप्रिकॉन आपके लिए सर्वाइवल जो है वो काफ़ी नहीं, आप जो है फाइनेंशियल कंट्रोल और लॉन्ग टर्म पावर का भी आपके दिमाग में एक मकसद होता है कि मुझे एक पावर स्ट्रक्चर चाहिए। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि 2026 में कौन से एक ख़ास विंडो है जिसमें आप ये सब कुछ जो है वो बड़े आराम से और थोड़ी सी मेहनत से हासिल कर सकते हैं, और कौन सा ऐसा टाइम रहने वाला है 2026 में, कौन से ऐसे महीने या कौन सी ऐसा टाइम है जिसमें आपको वो डील जो आप करने जा रहे हैं वो डील्स को आपको नहीं करना चाहिए, और कौन से स्टेप्स लेने चाहिए प्रीएम्प्टिव मेजर्स ताकि आप नुकसान से बच सकें। तो आइए वीडियो को जल्दी से शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू नुसरतैन विद समिया चिश्ती। तो सबसे पहले कैप्रिकॉन मैं चाहूँगी कि आप जान सकें अपनी फाइनेंशियल रियलिटी। तो फाइनेंशियल रियलिटी जो है वो कैप्रिकॉन आपकी है कि आप पैसे को कंफर्ट नहीं समझते, आप उसको स्टेटस, स्ट्रक्चर और लॉन्ग टर्म सिक्योरिटी की बुनियाद समझते हैं, और आप इमोशनली डिटैच्ड लगते हैं, मगर फाइनेंशियली आप डीप रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो आपकी सलाहियत है। इसलिए आपकी जो मनी जर्नी है वो स्लो भी हो सकती है मगर वो बड़ी सॉलिड होती है। तो सबसे पहले मैं चाहूँगी कि आपकी जो फाइनेंशियल स्ट्रेंथ्स है हम उस पर बात करें। तो पहली जो आस्पेक्ट है दैट इज़ यूर लॉन्ग टर्म डिसिप्लिन जो है आप उसको कैरी करते हो। आप बहुत जल्दी अमीर होने के प्लान्स नहीं बनाते और ना ही उनके पीछे जो है आप भागते हैं। आपका जो माइंड है वो डिकेड्स पे जो है वो मबनी होता है, आप सालों मेहनत करते हो, इस तरह का माइंड सेट आप रखते हो। इसके साथ साथ आपके प्रैक्टिकल डिसीजन मेकिंग जो पावर है वो भी बड़ी इंपॉर्टेंट है। आप इमोशंस से ज़्यादा आप लॉजिक पे फोकस करते हो, ट्रेंड से ज़्यादा स्टेबिलिटी पर आप फोकस करते हो। अगला जो आस्पेक्ट है, यू आर वेरी हाई रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है उस लेवल पर अपने आप को खड़ा रखते हो। आपके बिल्स, आपकी सेविंग्स, आपकी प्लानिंग, सब कुछ आप उसको बहुत सीरियसली लेते हो। कोई चीज़ ऐसी नहीं कि आपने रिस्पॉन्सिबिलिटी को कोई आम चीज़ समझा, बस आप जो कुछ भी आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी में आता है आप उसको मनोअन करते हो। और इसके साथ साथ अगला आस्पेक्ट जो है वो ये है कि कैरियर फोकस्ड वेल्थ जो है उसको आप उसकी बिल्डिंग करते हो। आप बहुत ज़्यादा प्राइमरी इनकम स्ट्रॉन्ग जो फोकस है वो आपका रहने वाला होता है। अगला आस्पेक्ट जो है आपकी फाइनेंशियल रियलिटी का वो ये है कि आप पेशेंस इन इन्वेस्टमेंट जो है वो बहुत ज़्यादा देखा गया आपके यहाँ। आप जो है स्लो ग्रोथ जो है उसको एक्सेप्ट करते हो और सस्टेनेबल ग्रोथ जो है वो आप चाहते हो। और अब मैं जल्दी से बताऊंगी आपको थोड़ी सी आपकी वो वीकनेस जिन पर काम करने की ज़रूरत है 2026 में। तो आप फियर बेस्ड क्वेश्चन करते हो, कभी कभी आप इतना सेफ खेलते हो कि अपॉर्चुनिटीज़ को आप मिस कर लेते हो। इसके साथ साथ आपका जो वर्कोहॉलिक ट्रैप है वो भी देखने में आया है। आप अक्सर मनी अर्न करने के चक्कर में जो है लाइफ बैलेंस जो है उसको भी इग्नोर कर जाते हैं। स्टेटस प्रेशर की अगर मैं बात करूँ तो आप रेपुटेशन मेंटेन करने के लिए जो है ओवर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ जो हैं वो भी अपने ऊपर लाद लेते हैं, और डिलेड इंजॉयमेंट जो हैं ये भी आपके यहाँ देखा गया है। कभी कभी आप अपनी सेविंग इतनी ज़्यादा कर लेते हैं कि सेल्फ रिवॉर्ड जो है उसको आप पोस्टपोन कर देते हो। और कंट्रोल रिजिडिटी जो है ये भी एक ख़ास वीकनेस आप में देखी गई है। अक्सर आपको फाइनेंशियल स्ट्रक्चर जो है वो चेंज करना आपका बहुत ज़्यादा मुश्किल आप उसको समझते हो या मुश्किल उसको आप बना देते हो। तो ये थी वो थोड़ी सी आपकी जो फाइनेंशियल रियलिटी थी उसको मैंने डिस्कस किया। अब जल्दी से देखते हैं 2026 की वो गोल्डन विंडो जो आपके लिए खुलने जा रही है। तो सबसे पहली विंडो जो है वो खुलेगी अप्रैल 2026 में। ये आपका पहला गोल्डन मंथ रहेगा। तो देखते हैं 1 से 30 अप्रैल में क्या होने जा रहा है। तो ये फाइनेंशियल स्टेबिलिटी और मैग्नेटिक वैल्यू और इसके साथ साथ स्मार्ट गेन का टाइम रहने वाला है। अगर मैं प्लानिटरी इम्पैक्ट्स की बात करूं तो अप्रैल में वीनस जो है वो टॉरस में होगा, और ये जो है वो काफ़ी कंफर्टेबल और स्टेबल ग्रोथ और इसके साथ साथ कंट्रोल लग्जरी का फेज़ रहेगा।
कैप्रिकॉन आपके लिए जो है स्लो मगर सॉलिड प्रोग्रेशन का ये महीना जो है अप्रैल रहने वाला है, और मैसेज आपके लिए रहेगा कि बिल्ड वेल्थ ब्यूटीफुली एंड वाइजली। कैप्रिकॉन आपको जो है अप्रैल में क्या स्ट्रॉन्ग करना होगा, ये बहुत इम्पॉर्टेंट है आपके लिए। तो आप इसमें फाइनेंशियल क्लैरिटी कर सकते हैं, इसमें स्टेबल इनकम अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं उनको देख सकते हैं, और इसके साथ साथ रिलेशनशिप हार्मनी और इन्वेस्टमेंट जो है कॉन्फिडेंटली करें, और सेल्फ ग्रोथ जो है उसको आपने इस महीने बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करना है। एनर्जी काम होगी मगर प्रोडक्टिव भी होनी चाहिए। अब देखते हैं फाइनेंशियल हाइलाइट्स जो हैं वो अप्रैल में क्या रहने वाली हैं। तो अप्रैल जो है बेस्ट रहेगा फॉर सेविंग प्लान स्टार्ट करने के लिए, एसेट्स खरीदने के लिए, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट्स के लिए, और सैलरी रेज को डिस्कस करने के लिए, और साइड इनकम को स्टेबलाइज करने के लिए। आपका अप्रैल का फोकस क्या है? तो अप्रैल का फोकस जो है वो ये होगा कि जो आपका पेशेंस है विद प्रॉफिट होना चाहिए, विद ग्रीड नहीं होना चाहिए। कैप्रिकॉन आपको अप्रैल में क्या करना जो है वो ज़रूरी होगा, आप कि अपने जो एक्सपेंसेस हैं उनको ऑर्गेनाइज करें, और टेंजिबल एसेट पर फोकस कीजिएगा, और वैल्यू जो है वो कंफर्टेबली डिमांड करें अपनी जो है, और मनी प्लानिंग जो है इसको प्रैक्टिकल कीजिएगा, कंफर्ट और डिसिप्लिन को बैलेंस करें। अप्रैल का मतलब रश नहीं बल्कि रिसोर्स कंसोलिडेशन है। आप कैप्रिकॉन अप्रैल में क्या आपको अवॉइड करना होगा? लग्जरी ओवर स्पेंडिंग को, इमोशनल शॉपिंग को, लेजीनेस इन अपॉर्चुनिटीज़ को, पोजेसिवनेस इन पार्टनरशिप को, और शॉर्ट टर्म टेम्पटेशन को। और इसके साथ साथ वीनस यहाँ पर बहुत जेंटल है मगर टॉरस यहाँ पर बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल भी नज़र आएगा। बेस्ट विंडो जो अप्रैल में आपके लिए खुलने जाएगी वो होगी 8 से 19 ऑफ अप्रैल की। पीक स्टेबिलिटी विंडो रहेगी यहाँ पे। कोई इन्वेस्टमेंट या नेगोशिएशन जो है आप इसी विंडो में जो है वो कर सकेंगे, तो आपके लिए बेहतरीन रिजल्ट लेके आएगी। अब बात करते हैं आपके सेकंड विंडो की, सेकंड गोल्डन मंथ की। वो रहने वाला है अक्टूबर 2026। तो 1 से 31 ऑफ अक्टूबर का टाइम जो है वो रहेगा बोल्ड लीडरशिप का, कैरियर फायर का, एंड स्ट्रेटेजिक एक्सपेंशन का। और प्लानिटरी इम्पैक्ट की अगर मैं बात करूं तो अक्टूबर 2026 में मार्स जो है वो लियो में होगा। ये साइलेंट प्लानिंग नहीं बल्कि फियरलेस और विजिबल एक्शन और बल्कि एक्सिक्यूशन का फेज़ रहने वाला है। कैप्रिकॉन आपके लिए कैलकुलेटेड करेज का जो है ये महीना रहेगा, और मैसेज आपके लिए बहुत वाज़िया है कि स्टेप फॉरवर्ड एंड लीड। कैप्रिकॉन अक्टूबर में क्या करना जो है वो बहुत स्ट्रॉन्ग रहेगा। तो करियर मोमेंटम आपका होना चाहिए, एंड लीडरशिप कॉन्फिडेंस एंड कॉम्पिटिटिव एज आपको मिलेगा। रिस्क टेकिंग एबिलिटी को आप इन्हांस करें, और पब्लिक रिकग्निशन पे आप फोकस करें। एनर्जी हाई होगी मगर डायरेक्शन को भी आपने क्लियर रखना है। फाइनेंशियल हाइलाइट्स की अगर मैं बात करूं अक्टूबर में, तो बेस्ट है अक्टूबर फॉर प्रमोशन पुश के लिए, बिजनेस एक्सपेंशन के लिए, बोल्ड पिच के लिए, और प्रेजेंटेशन के लिए, अथॉरिटी क्लेम करने के लिए, एंड हाई विजिबिलिटी प्रोजेक्ट लॉन्च करने के लिए। और अक्टूबर का फोकस है स्ट्रेटजी विद स्पॉटलाइट नॉट विद ईगो। कैप्रिकॉन अक्टूबर में क्या करना ज़रूरी है? डिसाइसिव एक्शन लीजिएगा, और अपनी अचीवमेंट्स जो हैं उनको हाईलाइट करें, पावरफुल नेटवर्किंग करें, और कैलकुलेटेड रिस्क जो हैं उनको एक्सेप्ट कीजिएगा, और फिज़िकल एनर्जी को प्रोडक्टिव तरीके से इस्तेमाल कीजिएगा। अक्टूबर का मकसद सिर्फ काम नहीं बल्कि कमांड लेना भी है। अक्टूबर में हमें क्या अवॉइड करना होगा? तो डोमिनेंस एटीट्यूड को, अननेसेसरी कन्फ्रंटेशन को, इम्पल्सिव फाइनेंशियल रिस्क को, एंड पावर स्ट्रगल में ईगो को, एंड ओवर कॉन्फिडेंस में आप प्रोमिसेस को अवॉइड कीजिएगा। मार्स स्ट्रॉन्ग है मगर लियो जो है वो आपको प्राइड भी देता है। बेस्ट विंडो जो है अक्टूबर में रहने वाली है 6 से 20 ऑफ अक्टूबर की। पीक एक्शन विंडो होगी, और मेजर मूव्स या अनाउंसमेंट इसी दौरान करें। अब देखते हैं आपकी थर्ड विंडो जो कि रहने वाली है नवंबर 2026 की। तो ये आपका थर्ड गोल्डन मंथ रहेगा। 1 से 30 ऑफ नवंबर जो है वो पावर कंसोलिडेशन, बोल्ड विंस, अथॉरिटी एक्सपेंशन का टाइम रहने वाला है। प्लानिटरी प्रेजेंस की अगर मैं बात करूं तो नवंबर 26 में अभी भी मार्स जो है वो लियो में ही होगा। ये सिर्फ एक्शन नहीं, डोमिनेंस और रिजल्ट कैप्चर एस्टेब्लिश करने का फेज़ रहने वाला है कैप्रिकॉन आपके लिए। अक्टूबर में आपने कदम
آگے بڑھایا تھا، نومبر میں آپ کی پوزیشن اب سیکیور ہونے جا رہی ہے۔ کیپریکون آپ کے لیے یہ اسٹریٹجک پاور ہولڈ کرنے کا مہینہ رہنے والا ہے، اور میسج آپ کے لیے بہت واضح ہے کہ لیڈ اینڈ لاک یور وکٹری ہے۔ اور کیپریکون آپ نے نومبر میں کیا اسٹرانگ آپ کا ہوگا، تو ڈسائسو لیڈرشپ، اسٹرانگ ویزیبلٹی اینڈ وننگ مائنڈ سیٹ جو ہے وہ بھی، اور فائنینشیل بولڈنیس اینڈ اتھارٹی اکنالجمنٹ۔ اس وقت نومبر میں انرجی انٹینس ہوگی، سو اس کو کنٹرول کرنا بھی بہت ضروری رہے گا آپ کے لیے۔ اب بات کرتے ہیں آپ کے فائنینشیل ہائی لائٹس کی، تو نومبر بیسٹ فور رہے گا بگ ڈیل کلوز کرنے کے لیے، پروفٹ میکسیمائز کرنے کے لیے، اسٹرانگ نیگوسیشن ون کرنے کے لیے، اینڈ لیڈرشپ کانٹریکٹ جو ہے اس کو فائنلائز کرنے کے لیے، ایکسپینشن فیز سیکیور کرنے کے لیے، اور فوکس رہے گا نومبر میں پاور ود پرسیژن، ڈرامہ نہیں۔ اور کیپریکون آپ کو اس مہینے میں کیا کرنا ضروری رہے گا، پینڈنگ ٹارگیٹس جو ہیں ان کو کمپلیٹ کیجیے گا، اسٹریٹجک پارٹنرشپ جو ہے اس کو اسٹرینتھن کیجیے گا، نیگوسیشن میں فرم مگر کمپوز رہیے گا، ایگو کو مشن کے تابع رکھیے گا، اور نومبر کا مقصد شائن نہیں سیکیور کرنا ہے۔ نومبر میں کیا آپ کو کیپریکون اوائڈ کرنا چاہیے، اگریسو ڈومیننس کو اوائڈ کریں، غیر ضروری رائیولری کو اوائڈ کریں، امپلسو فائنینشیل گیمبل کو، اور پرائڈ بیسڈ ڈیسیژن کو، اینڈ اوور ایکسپوئر کو۔ مارس یہاں پہ بہت پاورفل ہے، اور اسپاٹ لائٹ کو لیو بھی ایمپلیفائی کر رہا ہے، اور بیسٹ ونڈو جو رہنے والی ہے نومبر کے ٹائم پہ آپ کے لیے، تو وہ ہے 7 سے 21 نومبر۔ پیک وکٹری اینڈ ریکگنیشن ونڈو رہے گی آپ کے لیے، میجر فائنینشیل اور لیڈرشپ مووز جو ہیں آپ کو اسی ٹائم پہ کرنی چاہیے۔ یہ تو تھے آپ کے گولڈن منتھس۔ اب دیکھتے ہیں آپ کے سینسٹیو ٹائم جو ہے 2026 میں وہ کون سا رہنے والا ہے۔ تو فرسٹ جو سینسٹیو منتھ یا ڈینجرس منتھ آپ کا رہے گا وہ رہے گا اگست 2026۔ تو 1 سے 31 اگست کا ٹائم جو ہے وہ اسٹرکچرل انسٹیبلٹی اینڈ پریشر کا رہنے والا ہے۔ اور اگر میں پلانٹری امپیکٹ کی بات کروں تو اگست 2026 میں سیٹرن جو ہے وہ ایریز میں ہوگا، اور اس کا بہت زیادہ گہرا اثر ہوگا کیپریکون آپ کے لیے۔ یہ عام ٹرانزٹ نہیں بلکہ یہ سیٹرن آپ کا رولنگ پلانٹ ہے، اور جب رولر ریورس میں جائے تو لائف کی جو فاؤنڈیشن ہے وہ ریویو میں چلی جاتی ہے، اور ایریز بہت امپلسو ہے اور سیٹرن بہت ڈسپلنڈ۔ تو اگست کا مہینہ جو ہے وہ پروگریس روکنے کا نہیں بلکہ پروگریس کو کوسچن کرنے کا وقت رہے گا کیپریکون آپ کے لیے۔ اگست جو ہے یہ کیوں خطرناک ہے یا کیوں ڈینجرس ہے، تو یہ مہینہ آپ کے لیے اسٹرکچر ورسز ایگو ایکشن کا امتحان لینے آ رہا ہے۔ کیریئر ڈائریکشن پر ڈاؤٹ آ سکتا ہے، اتھارٹی سے فرکشن ممکن ہو سکتی ہے، لیڈرشپ پریشر وہ بڑھ سکتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ فیملی رسپانسبلٹی جو ہیں وہ آپ کو بہت زیادہ ہیوی محسوس ہو سکتی ہیں، اور آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں میں سب سنبھال لوں گا، مائنڈ سیٹ جو ہے وہ اب تھک سکتا ہے۔ اس وقت میں سیٹرن جو ہے وہ آپ کے پاسٹ ڈیسیژن سرفس کرے گا، وہ سامنے لے کے آئے گا، اور ایریز کی انرجی آپ سے کہے گی فکس اٹ ناؤ۔ خطرہ یہ ہے کہ آپ سٹیبلٹی بچانے کے لیے جلد بازی میں سٹرکچر جو ہے اس کو ہلا سکتے ہیں۔ تو ممکنہ جو مالی یا کیریئر کے جو خطرات ہیں ان کو بھی ہم ڈسکس کر لیتے ہیں۔ تو امپلسو جاب چینج اینڈ بزنس سٹرکچر بغیر مکمل انالیسس کے کر سکتے ہیں آپ، اتھارٹی سے ایگو کلیش، لانگ ٹرم انویسٹمنٹ جلدی میں کر سکتے ہیں، اور پراپرٹی یا ایسٹ جو ہیں وہ اس میں کوئی ڈیفینسو موو آپ لے سکتے ہیں، ریپوٹیشن بچانے کے لیے رسکی کمٹمنٹس کر سکتے ہیں۔ کیپریکون آپ یہاں جو ہے کلیپس نہیں اوور کریکشن میں پھنس سکتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں اگست میں کیپریکون آپ کو کیا اوائڈ کرنا چاہیے۔ تو امپلسو ہو کر آپ ریزائن بھی کر سکتے ہیں، اس سے اپنے آپ کو بچانا ہے، ایگو بیسڈ کنفرنٹیشن سے اپنے آپ کو بچائیں، پریشر میں لون یا ایکسپینشن پہ بات کر سکتے ہیں، لانگ ٹرم کانٹریکٹ توڑ سکتے ہیں، ریپوٹیشن بچانے کے لیے فائنینشیل سیکریفائسز بھی آپ کر سکتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں آپ کی پروٹیکشن اسٹریٹجی کی۔ تو 30 ڈے ریفلیکشن رول جو ہے بیفور میجر کیریئر شفٹ جو ہے وہ آپ کے لیے بہت امپورٹنٹ رہے گا، اور پاس فائنینشیل ریکارڈز جو ہیں دوبارہ ان کو آپ نے ریویو کرنا ہے، اور مینٹور یا سینئر فگر سے آنیسٹ مشورہ لیں، اور ڈاکیومنٹیشن اسٹرانگ رکھیں، اور ڈیلی گراؤنڈنگ روٹین جیسے واک، میڈیٹیشن، جرنلنگ اس پہ فوکس کیجیے گا۔ سیٹرن یہاں پنشمنٹ نہیں دینے آیا بلکہ الائنمنٹ کا آپ کو موقع دے رہا ہے، اور ڈائریکشن سلو ہو سکتی ہے مگر کلیئرٹی بہت گہری ہوگی یہاں پہ۔ اب بات کرتے ہیں آپ کے سیکنڈ
جو ڈینجرس منتھ ہے اس کی یا سینسٹیو ٹائم کی، تو وہ رہے گا سپٹمبر 2026 کا. تو 1 سے 30 سپٹمبر کا ٹائم جو ہے وہ پریشر پیک اور اکاؤنٹیبلٹی کا ٹائم رہنے والا ہے. اور اگر میں پلانٹری امپیکٹ کی بات کروں تو سپٹمبر 2026 میں سیٹرن جو ہے وہ اپنی پیک پر ہوگا، اپنی شدت پہ ہوگا. اور اگست میں جو ڈاؤٹ شروع ہوا تھا سپٹمبر میں، ریالٹی سامنے آ سکتی ہے. سیٹرن سلو ہے اور ایریز بہت فاسٹ ہے. تو جب سلو پلانٹ جو ہے وہ فائر سائن میں آتا ہے تو ریورس ہو تو فرسٹریشن جو ہے وہ آپ کے اندر پیدا کرتا ہے. تو کیپریکارن آپ کے لیے یہ صرف ڈیلے نہیں بلکہ ڈیپ اکاؤنٹیبلٹی کا ٹائم رہنے والا ہے. سپٹمبر آپ کے لیے کیوں ڈینجرس ہے کیپریکارن؟ یہ مہینہ آپ کے لیے اس لیے بھی ڈینجرس ہے کہ یہ رسپانسبلٹی ورسز جو ہے ریزسٹنس کا مہینہ رہنے والا ہے، بلکہ اس کا امتحان لینے کے لیے آیا ہے. اور پاس فائنینشیل کمٹمنٹس جو ہیں اب پریشر بن سکتی ہیں. اتھارٹی سے جو ہے وہ انریزالوڈ جو ہے ٹینشن جو ہے سرفیس ہو سکتی ہے. فیملی رسپانسبلٹیز جو ہیں اناسپیکٹڈلی ہیوی ہو سکتی ہیں. اور کیریئر پاتھ جو ہے وہ وقتی طور پر آپ کو سٹک محسوس ہو سکتا ہے. اور سیلف ڈاؤٹ سائلنٹلی بڑھ سکتا ہے. سیٹرن ریٹروگریڈ ایکسکیوزز قبول نہیں کرتا. ایریز امپیشنس بڑھاتا ہے اور خطرہ لاؤڈ نہیں ہوگا. انٹرنلی آپ جو ہے بہت فیئرفل محسوس کر سکتے ہیں اپنے آپ کو. اب دیکھتے ہیں کہ ممکنہ مالی یا کیریئر کے خطرات جو ہیں وہ آپ کو کیا دیکھنے کو مل سکتے ہیں. پریشر میں ایسٹ سیل کرنا، بزنس پارٹنرشپ میں جو ہے بلیم گیم، اور کیریئر شفٹ پر بغیر پلاننگ کے، لیگل یا کانٹریکچول ڈیلے، ٹیکس کمپلائنس ایشو سرفیس ہو سکتے ہیں. ریپوٹیشن کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے اوور سپینڈنگ آپ کر سکتے ہو. کیپریکارن آپ یا نقصان سے زیادہ کریڈیبلٹی کو رسک کر سکتے ہیں. دیکھتے ہیں کہ سپٹمبر میں کیپریکارن آپ نے کیا اوائڈ کرنا ہے. فرسٹریشن میں ڈیسیژن لینا، بلیم شفٹنگ، اور اس کے ساتھ ساتھ سڈن فائنینشیل ایگزٹ، اور اتھارٹی سے اگریسو ٹون میں بات کرنا، اور لانگ ٹرم انویسٹمنٹ کو توڑنا. دیکھتے ہیں پروٹیکشن اسٹریٹجیز جو ہیں وہ کیا رہنے والی ہیں آپ کے لیے. تو ہر میجر ڈیسیژن پر ریٹرن اس کے فائدے اور نقصان جو ہے ان کو آپ نے لکھنا ہے. فائنینشیل آڈٹ جو ہے اس کو کوائٹلی کرنا ہے. کمیونیکیشن کام اور ڈاکیومنٹڈ رکھنا ہے. ایگو کو ڈسکشن سے باہر رکھنا ہے. پیشنس کو ویکنس بالکل بھی نہیں اس ٹائم پہ سمجھنا. یہاں پر ڈیلے سے زیادہ آپ کا ڈسپلن جو ہے وہ ٹیسٹ کیا جائے گا. سپٹمبر کیپریکارن آپ کے لیے جو ہے ری ایکشن کا نہیں بلکہ ری کیلیبریشن کا مہینہ رہنے والا ہے. اب جلدی سے بات کرتے ہیں آپ کے منتھلی ایکشن پلان کی. تو مارچ 2026 کی اگر میں بات کروں تو پروفیشنل نیٹ ورک جو ہے اس کو ایکسپینڈ کریں. اتھارٹی پریشر جو ہے اس کو بلڈ کریں. اور پینڈنگ فائنینشیل ٹاسک جو ہیں ان کو کمپلیٹ کیجیے گا اور رسک ایکسپوجر کیلکولیٹ کیجیے گا. اب بات کرتے ہیں اپریل 2026 کی. تو ایسٹ بلڈ کیجیے گا. سیلری ریز یا ریٹ انکریز ڈسکشن جو ہے آپ اس ٹائم پہ کر سکتے ہیں. لانگ ٹرم انویسٹمنٹ جو ہے انیشیٹ کیجیے گا. فائنینشیل اسٹیبلٹی جو ہے اس کو کنسالیڈیٹ کیجیے گا. مئی 2026 کی اگر میں بات کروں تو ایکسپینسز کنٹرول جو ہے وہ ٹائٹن کریں. اور ٹیکس اور کمپلائنس آرگنائز کیجیے گا. کیش فلو جو ہے اس کو مانیٹر کیجیے گا. امپلسو پرچیزز اوائڈ کیجیے گا. جون 2026 کی میں بات کروں تو میجر ڈیسیژن جو ہیں ان کو سلو کیجیے گا. لیگل ڈاکیومنٹس جو ہیں ان کو ریویو کیجیے گا. اور فائنینشیل بفر جو ہیں ان کو انکریز کیجیے گا. اور ایڈوائزر کنسلٹیشن جو ہے وہ بھی ضرور کیجیے گا. جولائی 2026 کی اگر میں بات کروں تو کیریئر ڈائریکشن جو ہے اس کو ری اسیس کریں. اور سائیڈ انکم پاسبلٹیز کو جو ہیں ایویلیویٹ کریں. لانگ ٹرم اسٹریٹجی ریفائن کریں. اور ایموشنل اسپینڈنگ کنٹرول کیجیے. اگست 2026 کی میں بات کروں تو پیشنس کو آپ نے ایکسرسائز کرنا ہے. اتھارٹی کانفلکٹ اوائڈ کرنا ہے. اور فائنینشیل ریویو کوائٹلی کریں. اور ریپوٹیشن اسٹیبلٹی پر فوکس کیجیے گا. سپٹمبر 2026 جو ہے فائنینشیل آڈٹ کا ٹائم ہے. میجر رسک ڈیلے کیجیے گا. ایگو بیسڈ ڈیسیژنس جو ہیں ان کو اوائڈ کیجیے گا. لانگ ٹرم کمٹمنٹ کو ڈبل چیک کیجیے گا. اکتوبر 2026 کا ٹائم جو ہے پروموشن پش کا رہنے والا ہے. بولڈ کیریئر مووز لے سکتے ہیں آپ. ہائی ویزیبلٹی پروجیکٹس جو ہیں ان کو لانچ کریں. اور کیلکولیٹڈ فائنینشیل رسک جو ہیں ان کو ایکسیپٹ کیجیے گا. نومبر 2026 کا ٹائم جو ہے وہ میجر ڈیل کو کلوز کرنے کا ہے. لیڈرشپ پوزیشن جو ہے سیکیور کرنے کا ہے. پروفٹ میکسیمائز اسٹریٹجی امپلیمنٹیشن کا ٹائم رہے گا. اور اسٹرانگ نیگوسیشن بھی آپ یہاں پہ کر سکتے ہیں. اب بات کرتی ہوں میں دسمبر 2026 کی. تو ایئر اینڈ فائنینشیل ریویو کرنے کا ٹائم رہے گا.
2027 ایکسپینشن بلو پرنٹ بھی لکھیں اور نیٹ ورک اسٹریٹجیکلی کریں اور اس کے ساتھ ساتھ کانفیڈنس کے ساتھ نیکسٹ لیول گول جو ہے اس کو بھی سیٹ کریں اس ٹائم پر۔ اب بات کرتے ہیں آپ کے امیڈیٹ ایکشن لسٹ کی کہ وہ کیا رہنا چاہیے۔ اگر میں آج کی بات کروں تو کرنٹ فائنینشیل پوزیشن جو ہے ابھی آپ کو آج ریویو کرنی چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ غیر ضروری جو آپ کے ایکسپنسز ہیں ان کو آج ہی کرٹیل یا کٹ ڈاؤن کرنا چاہیے، اور ٹاپ 3 پریورٹیز جو ہیں ان کو آپ کو لکھنا چاہیے۔ اور اگر میں بات کروں اس ہفتے کی تو آپ نے بجٹ سٹرکچر جو ہے اس ہفتے اپنا ریفائن کرنا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ پینڈنگ فائنینشیل ٹاسک جو ہیں ان کو بھی کمپلیٹ کرنا ہے، اور لانگ ٹرم گول جو ہیں ان کو الائنمنٹ جو ہے ان کی چیک کیجیے گا۔ اور اگر میں بات کروں کہ اس مہینے میں آپ کو کیا کرنا چاہیے تو میجر اسٹریٹجک پلان جو ہیں وہ اپنے سامنے ان کے سٹیپس کو لکھنا شروع کریں، اور انویسٹمنٹ اور سیونگ ڈسپلن جو ہے اس کو مضبوط کریں، اور کیریئر اتھارٹی جو ہے اس کو ویزیبل اسٹرینتھن کریں۔ کیپریکارن، آپ کے لیے فائنینشیل سروائیول سٹرگل جو ہے وہ اسٹریٹجی اور ڈسپلن کا کھیل ہے۔ اسٹیبلٹی سے اور اتھارٹی سے آپ اپنی لیگیسی بناتے ہیں۔ میں نے کوشش کی ہے کہ آپ کے 2026 کے گولڈن اور سینسٹیو ونڈوز جو ہیں وہ میں آپ کو دکھاؤں تاکہ آپ اپنے سال کو بہت اچھے سے پلان کر سکیں۔ اگر ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو اور ہیلپ فل لگی ہو تو فیملی اینڈ فرینڈس میں جو کیپریکارن ہیں آپ ان کے ساتھ شیئر کیجیے گا تاکہ وہ بھی اپنا 2026 کا فائنینشیل سروائیول جو ہے اس کو مضبوط بنا سکیں۔ انشاءاللہ جلدی ملاقات ہوتی ہے آپ کے ساتھ ایک اور نئی انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اسٹے ہیپی، اسٹے پاورفل۔